السلام عليكم دوستوں، سب کو کافی عرصے بعد ریمیڈی رائٹس کی ایک اور ویڈیو میں ویلکم ہے. اس ویڈیو میں ہم جا رہے ہیں پرانے لاہور کا ٹور کرنے، جس میں ہماری لسٹ میں شامل ہے دلی گیٹ، مسجد وزیر خان، شاہی حمام اور گلی سورجن سنگھ. لیٹ ویڈیو کے لیے معذرت، کیونکہ کچھ زندگی میں مصروفیات ہو گئی تھیں، لیکن یہ ہے کہ انشاءاللہ ہم ایکسپلوریشن میں لگ گئے ہیں، تو انشاءاللہ اور بھی ویڈیوز ڈالیں گے. آج کے جو موسم ہے آپ دیکھ سکتے ہیں دھند ہے کافی، لیکن یہ ہے کہ جلدی نکلنے کا پلان تھا، لیکن اس دھند کی وجہ سے ویٹ کرتے رہے، لیکن اب مزید ویٹ نہیں کر سکتے، اب نکلنے کا پلان ہے انشاءاللہ. تو لیٹس گو آن دا رائٹ. دھند ہے جی، دھند ہے آج تو. میرے دل وچ
ਮੈਨੂੰ
सुन चरखे दी मिठी मिठी कू सुन चरखे दी मिठी मिठी कू माया मैनू याद आंदा सुन मिठी मिठी कू माया मैनू खुशियां मनावांगी मनावांगी माही आवेगा ते खुशियां शरीक में लिख चिट्ठी विच